इंतहाई खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी था। महफिल में इस बात का बार बार इजहार किया गया कि ये बातनी इल्म असूल की बात की जाती है, नूरे विलायत से फैज़ याफ्ता होने की बात की जाती है, एनलाइटनमेंट की बात की जाती है। तो इसका हसूल कैसे मुमकिन है? क्योंकि इसके बगैर गुजारा भी नहीं है। अगर आपका मन एनलाइटन नहीं है तो फिर सारी ज़िंदगी आप अपने जहन की हुक्मरानी में ही गुजारेंगे, और जहन बुनियादी तौर पे आपके नफ्स की हमाजगाह है। बात आती है कि एनलाइटनमेंट की। अब उस बातनी रोशनी को कैसे हासिल किया जाए? देखें, आपको चीज़ वहीं से मिलेगी जहाँ पे चीज़ वो मौजूद है। आपको अगर सूरज की रोशनी चाहिए तो ये लाजमी है कि आप, मकसद ये है कि ऐसे मकाम पे ना हो, ऐसी गैलेक्सी में ना हो जहाँ पे ये सूरज ही ना हो। अगर आप ऐसी गैलेक्सी में होंगे तो वहाँ पे ये सूरज कम अज़ कम आपको कोई फ़ायदा नहीं दे सकता। अगर यहाँ इस दुनिया में मौजूद है तो ये आपको उसकी रोशनी मिलती रहेगी, हरारत भी मिलती रहेगी। तो बात यह है कि ये जो रोशनी है मन की, ये बुनियादी तौर पे नूर विलायत है। ये नूर विलायत क्या है? नूर विलायत यह है कि ये मोहब्बत का नूर है। विला क्या है? विला मोहब्बत है, चाहत है, एक दीवानगी है, एक जुनून है। किसके लिए? अपने मालिक के लिए, अपने खालिक के लिए। और उसका ताज किनके सर पे पहनाया गया? वो ताज उन्हीं के सर पे पहनाया गया जिनके मुतल्लिक सरकार पाक ने फरमाया कि अय अल्लाह, जिस तरफ फैली हैं हक़ को उस तरफ कर दे। वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी बार भी दुआ की लोगों के लिए, तो दुआ ये मांगी कि मालिक, इन मेरे चाहने वालों को हक़ की राह पे चला, इन्हें हक़ की हिदायत अता फरमा। और जब हज़रत अली करमुल्लाह वजह सरकार के मुतल्लिक दुआ मांगी तो ये बयान फरमाया कि अल्लाह पाक जिस तरफ फैली हैं हक़ को उस तरफ कर दे। अब हमारे लिए एक पैमाना बीइंग अ मुस्लिम, एक ऐसी मुक़द्दस व मोहतरम हस्ती ने मुकर्रर फरमा दिया जो वजह तख्लीक़ कायनात है। तो अब हमने चूँकि जो भी अपनी लाइफ को यहाँ खूबसूरती से और नेचुरल अंदाज से और इल्म व आगाही के साथ और रोशनी, मन की रोशनी के साथ गुजारना है, तो फिर हमें उस किताब बरहक से रजू करना पड़ेगा जिसमें हमें हमारे खालिक ने हमारे मुतल्लिक जिसने लिख के रख दिया। वो यूँ समझे कि एक ऐसा दिबाचा है जो इस पूरी कायनात के लिए है, कुरान हकीम। तो हम जब कुरान हकीम से रजू करेंगे तो उसमें से हमें रहनुमाई मिलेगी। और कुरान हकीम के मुतल्लिक सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक का फरमान आलिशान मुबारक है। हज़रत अली करमुल्लाह वजह सरकार के हवाले से आप बयान फरमा रहे थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अली कुरान नातिक हैं, ये बोलता हुआ कुरान है। तो उसी के मुतल्लिक हज़रत अली करमुल्लाह वजह सरकार का अपना बयान मुबारक ये है कि इस पूरे जो कायनात है, इस कायनात का जो माखज़ है, जो जिस्ट है, जो रूह रवां है, वो कुरान हकीम है। कुरान हकीम की जो रूह रवां है वो सूरत अलहम्द है, और जो सूरत अलहम्द की रूह रवां है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। और जो बिस्मिल्लाह की रूह रवां है वो बिस्मिल्लाह की बे है। और जो बे की रूह रवां है, जो जिस्ट है, वो उसका नुक्ता है। और फरमाया कि आना नुक्ता बा, यानी अपनी ज़ात मुबारक के मुतल्लिक फरमाया कि हमारी ज़ात बिस्मिल्लाह की बे का नुक्ता है। अब ये नुक्ता क्या है? ये वो नुक्ता जो फ़ुकरा, जो सूफ़ी बयान फरमाते हैं, वो ये बयान फरमाते हैं कि ये वो नुक्ता है जब अल्लाह पाक ने, ये वो उस मकाम की बात है जब अल्लाह पाक यकताई में, आहदियत के मकाम में मालिक की ज़ात पाक थी। यानी जब कुछ भी नहीं था उसकी आहदियत के सिवा, यानी वो यकतायत थी, बेमिसल बेमिसाल जो रंग था, यानी ये ज़मीन व आसमान कुछ भी खल्क नहीं हुआ था। और जब अल्लाह पाक ने चाहा कि वो पहचाना जाए या देखा जाए, यानी वो है ना कि मैं एक छुपा हुआ ख़जाना था, अल्लाह पाक अपने मुतल्लिक बयान फरमाता है
کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں۔ تو اپنی پہچان اور اپنی چاہت کے لیے اللہ پاک نے اپنی ذات کے نور مبارک سے اپنے حبیب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ کا نور خلق فرمایا، اور اسی نور سے پھر وہ 5 جو مقدس ترین نفوس ہیں ان کو خلق فرمایا گیا۔ تو وہ جو اظہار ہے، اب یہ 5 انوار سے باقی جتنی تخلیقات ہوئی وہ انہی 5 انوار کے ذریعے یہ زمین و آسمان میں جو بھی خلق ہوا وہ اسی نور کی روشنی سے اللہ پاک نے خلق فرمایا۔ اور خلق فرمانے کے لیے جب آپ نے فرمایا، مالک کی ذات مقدسہ نے فرمایا کن، تو وہ جو کن ہے، جو کن کا آغاز ہے، یعنی کن کا کوئی نہ کوئی تو آغاز ہے۔ کن کے نتیجے میں اب سائنٹیفکلی لے لیں کہ یہ ٹریلین ایئر سے یہ دنیا موجود ہے، لیکن پہلے گیسز ہوئی، یا جو بھی گیسز تھی گرم تھی، وہ گیسز پھر ٹھنڈی پڑی، ٹھنڈے بننے کے بعد وہ مادہ بنی، یعنی یہ خراب سالوں کی جو کہانی سنائی جاتی ہے، اس سارے اس یونیورس کا آخر کوئی نہ کوئی نقطہ آغاز تو ہے نا۔ یہ انتہائی ان سائنٹیفک بات ہوگی اگر یہ کہا جائے کہ کوئی چیز پہلے سے موجود تھی، اور ایسی چیز کے متعلق بالخصوص جو مادی وجود رکھتی ہے، مادی وجود جو بھی چیز رکھتی ہے تو اس کا کوئی نہ کوئی نقطہ آغاز ہے۔ جو چیز مادی وجود نہیں رکھتی اس کے متعلق کہا جا سکتا ہے کہ اس کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، وہ صرف ذات حق کے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ اس ذات حق نے جب اس زمین و آسمان کو خلق فرمانے کا ارادہ فرمایا تو اپنے محبوب ہستیوں کے انوار مقدسہ سے خلق فرمایا اور کن فرمایا، اور کن کے نتیجے میں کیا ہوا، فیکون، بس وہ ہو جاتی ہے۔ جب وہ ہونے کا عمل شروع ہوا تو ہونے کا عمل جو ہے اس کا کوئی نہ کوئی نقطہ آغاز ہے۔ وہ جو نقطہ آغاز ہے، حضرت علی کرم اللہ وجہ سرکار نے خود کو اسی نقطہ آغاز سے منسوب فرمایا۔ آپ نے فرمایا کہ میری ذات وہی نقطہ آغاز ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے مراد، بسم اللہ سے مراد شروع کا نقطہ، یعنی شروعات۔ آپ نے اپنی ذات مقدسہ کے متعلق فرمایا کہ میری ذات وہ نقطہ ہے جو مالک کی طرف سے کن کی صورت میں یہ کہا گیا، اور وہ جو نقطہ آغاز ہے بنیادی طور پہ یہ بات تو بالکل ایک روز روشن کی طرح آیا ہے کہ مولا کائنات کی ذات مقدسہ کا یہ جو نقطہ ہے وہ محبوب رحمت للعالمین کے نور ہی کا ایک اظہار ہے، وہ ایک نور ہی کی جلوہ افروزی ہے۔ وہ نور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدسہ کا، اور جو سرکار پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدسہ کا نور ہے وہ نور الہ ہے۔ تو اب وہ جو نقطہ آغاز ہے، اب سائنٹیفکلی ہم اسے ایک عظیم انفجار کے طور پہ جانتے ہیں۔ ایک عظیم انفجار، یہ اردو کا لفظ ہے، میں نے کہیں سے پڑھا ہے، مشکل لفظ ہے، مجھے بھی بعد میں سمجھ آئی کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ اس کا مطلب عام فہم زبان میں وہی بگ بینگ ہے کہ ایک عظیم جو ہے نا وہ دھماکہ، یا ایک عظیم پھیلاؤ، ایک عظیم ایکسپینشن۔ وہ نقطہ جب پھیلا تو وہ یہ بگ بینگ ہوئی، اور اس بگ بینگ کے نتیجے میں یہ زمین و آسمان، یعنی وہ پھر جو بھی سائنٹیفک پروسیس ہے، میری معلومات اتنی زیادہ نہیں کہ میں اس پہ کوئی بات کر سکوں۔ تو باہر کیا، حضرت علی کرم اللہ وجہ سرکار نے فرمایا کہ میری ذات، اللہ کی نظر کرم سے میری ذات کو ایسے خلق فرمایا گیا کہ یہ پھیلے تو پوری روح عرض کا احاطہ کر لیتی ہے، اگر یہ سکڑے تو یہ بسم اللہ کی بے کے نقطے میں سمٹ جاتی ہے۔ تو جب تک اب انہی کے متعلق ایسی ہستی نے بیان فرما دیا کہ جن کے متعلق اللہ پاک فرماتا ہے کہ جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرمائے وہ لے لو، اور جس چیز سے روکیں اس چیز سے روک لو، اور دل میں ذرا برابر بھی تنگی محسوس نہ کرو۔ جب سرکار پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس نے ہمیں فرما دیا کہ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، کہ میری ذات مقدسہ علم کا شہر ہے اور علی اس کے دروازہ ہیں، تو جب تک انسانیت بلا تفریق مذہب و ملت، رنگ و نسل، زبان و کلام اس
बाप से नहीं जुड़ती उस वक्त इंसानियत पे उस अलौही डिवाइन इल्म का सरचश्मा खुल नहीं सकता। देखें, जिस चीज़ अगर आप इल्म के सच्चे तालिब हैं तो फिर आपको उस चौखट पे हाज़िर होना पड़ेगा। उस चौखट के ज़रिए ही आप बाबुल इल्म, यानी आप बाबुल इल्म से गुज़र के ही आप मदीनतुल इल्म में पहुंच सकते हैं और वहाँ से इल्म की खैरात हासिल कर सकते हैं। जब पिएंगे मुस्लिम मुझे कोई भी बात, अगर कहीं से भी कोई अच्छी बात, वैसे भी फरमान है कि हिकमत मुसलमानों का खोया हुआ विरसा है, ये जहाँ से भी मिले इसे ले ले। हम मशरक़ से, मगरब से, पुरानी तहजीबों से, जदीद अलूम से जहाँ से भी कोई खैर की बात यानी इल्म की बात हमें अच्छी मिलती है तो हम उसे लेने में ज़रा बराबर भी तरद्दुद नहीं करते, ज़रा बराबर भी हम तज़ब्ज़ुब का शिकार नहीं होते। हम फिल फौर वहाँ से इल्मी खैर को लेने की कोशिश करते हैं। तो अगर हम इस अलौही या डिवाइन इल्म को हासिल करना चाहते हैं तो फिर उस चौकट पे झुके बगैर आपकी ज़ात में झुकाव आ नहीं सकता, आपकी अनानियत मिट नहीं सकती। क्योंकि वहाँ जब आप पहुँचते तो वो फिर वहाँ पे पहुँचना ये आपकी अपने बस में नहीं है। आप अगर अपनी अना के साथ मौजूद हैं तो उस चौकट के साथ आप जुड़ नहीं सकते। आपके जुड़ने से मुराद यह है कि आप ईगो लेस हो गए हैं। अल्लाह पाक ने, आपने इरादा किया कि मालिक मुझे बाबुल इल्म से जोड़, यानी इल्म की बारगाह के दरवाजे से मुझे जोड़। क्यों? क्योंकि मैं मार्फत इलाह में तेरी मार्फत चाहता हूँ, और तेरी मार्फत के बगैर, तेरी आगही के बगैर, तेरी चाहत के बगैर मेरा जीना महाल है, मेरा जीना यहाँ पे फजूल है। ये आर्जी क़याम गाह है, मैं बस यहाँ पे एक पल भी मुझे चैन नहीं है। मैं चाहता हूँ कि हर लम्हा तेरी चाहत में, तेरी मोहब्बत में गुजरे और मैं हर लम्हे तेरी मोहब्बत में सुलगता रहूँ। मालिक के कुल की मोहब्बत में सुलगना है तो उसके लिए मालिक से अर्ज़ पजीर होना पड़ता है, दिल की अताह गहराइयों से, कि मालिक आपको ईगो लेस करे। चूँकि आप ईगो लेस होंगे तो फिर आप बाबुल इल्म तक आपकी रसाई हो पाएगी, यानी आप इल्म के दरवाजे और दरीचे तक पहुँच पाएंगे। जब आप इल्म इरफान के दरीचे तक पहुँचेंगे तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि जो इल्म के शहर की जो शान है वो शान क्या है। तो वो वहाँ से फिर आपको वो कंदील मिलेगी, वो रोशन दिया मिलेगा जिससे आपका मन एनलाइटन होगा। और ये दिए और ये जो इल्म की कंदीलें हैं, इल्म के शहर से उठने वाली ये कंदीलें, वो हमारे सामने मौजूद है। ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि ऐसी हमारी मुस्लिम तारीख़ में ऐसी हस्तियाँ हुई जिन्होंने इल्म की इस जलती हुई शम्मा को बाबुल इल्म की ग़ुलामी के ज़रिए मदीनतुल इल्म की बारगाह से जिन्हें ये अता हुई। उनमें आप इब्न अरबी सरकार का नाम ले सकते हैं, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी सरकार, हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह सरकार, और हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शिकर सरकार, कलंदर किबरिया सरकार। यानी ये कोई 200-300-400 साल मुख्तलिफ ऐसी दानव बीना हस्तियाँ, यानी ऐसी हस्तियाँ जिनके फ़हम के जैसी हस्तियाँ रूए अर्ज़ पे देखी नहीं गई, वो इंसानियत ने उन हस्तियों को देखा, उनसे इस्तिफ़ादा किया और फिर उनकी सिर्फ सादा तालीम और उनकी मोहब्बत और उनकी चाहत के जलाए हुए दियों से इंसानी मुआशरत पे इंतहाई खूबसूरत असरात मुरतब किए। इंसानी मुआशरत में से जो डिसइक्विलिब्रियम था, अदम मसावात थी, उसे दूर किया, इक्वालिटी का दर्स दिया, मसावात का दर्स न सिर्फ दर्स दिया बल्कि अमली नमूना बन के बैठ गए। चाहत का, मोहब्बत का, बेलौसी का, मसावात का, भाईचारे का, इसार का, कुर्बानी का। तो वजह ये थी कि वो उन्हें ऐसी बारगाह से खैरात अता हो चुकी थी कि जिस बारगाह में बुनियादी तौर पे इस कायनात को खूबसूरत अंदाज में चलाने का प्रोग्राम मौजूद है। वो प्रोग्राम उसी मदीनतुल इल्म में मौजूद है। तो वो इन हस्तियों की बाबुल इल्म की ग़ुलामी, चाहत और अक़ीदत व एहतराम की वजह से मदीनतुल इल्म की बारगाह में रसाई हुई और वहाँ से उन्हें ऐसी कंदीलें मिली जिनसे उठने वाली रोशनी ने मशरक़ को, मगरब को मुनव्वर कर दिया। अब उस रोशनी से कोई भी इनकार करने वाला मौजूद नहीं है।
آپ اگر ویسٹ میں بھی چلے جائیں، اب وہ روشنی ایسی تھی جو مذہب و ملت سے بھی بالا تر، یعنی انہوں نے جب اس روشنی کو پھیلایا تو وہ پھر چونکہ اللہ پاک کی عطا کی ہوئی روشنی تھی، تو اس روشنی کو پھیلاتے ہوئے انہوں نے کسی اختصاص کو، کسی فرق کو ملحوظ خاطر ہی نہیں رکھا، چونکہ بزرگ تو پہلے ہی فرق کو مٹانے والے ہوتے ہیں، وہ فرق بڑھانے والے نہیں ہوتے، وہ تقسیم کرنے والے نہیں ہوتے، وہ اتحاد والے ہوتے ہیں، وہ وحدت والے ہوتے ہیں۔ مالک کی وحدت کا گیت گاتے ہیں تو وہ انسانی معاشرت میں بیٹھ کر بھی انسانیت کو وحدت کا گیت ہی سناتے ہیں، ایک ہی لڑی میں پرونے کی ہی بات کرتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے ان کا پروگرام اور ان کا جو پیغام ہے عالمگیریت اختیار کر گیا۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے کسی بھی اسکول آف تھاٹ پہ کوئی معترض ہوں، کوئی اعتراض اٹھانے والے ہوں، لیکن صوفی کے کام پہ آواز اعتراض کرنے والا کوئی نہیں ہوگا۔ وجہ یہ ہے کہ صوفی کے پیغام سے انہیں محسوس ہوگا کہ جیسے صوفی کا پیغام تو انہی کے لیے خاص ہے، تو یہ تو ان کے لیے آسانی، آسودگی، چاہت، محبت کے لیے دیا گیا ہے۔ اس میں صوفی کی جو بے لوثی اور جو سادگی ہے وہ اس میں کار فرما ہوتی ہے، تو اس سے پھر کوئی آنکھیں چرا نہیں سکتا۔ اب ایک صوفی سے کیسے نظریں چرائی جائیں؟ میں ایک چھوٹی سی مثال، بات شاید کافی طوالت اختیار کر گئی ہے، یہ موضوع ایسا ہے کہ جن کے متعلق انہوں نے خود فرمایا کہ آپ ہماری ثنا بیان نہیں کر سکتے، تو یہ ثنا خوانی تو بیان کرنے کے لیے نہیں ہے، یہ تو بس اپنی جو ٹوٹی پھوٹی چاہت یا عقیدت ہے، جو جھوٹی موٹی، اس کی ایک شیئرنگ ہے، ورنہ تو جو ان کی شان ہے وہ بیان سے بہر ہے۔ وہ اللہ پاک کی وہ ایسی اعلیٰ ورفا شہکار تخلیق ہے کہ جن کے متعلق انسانی ذہن کے ساتھ تعریف بیان ہی نہیں کی جا سکتی۔ تو وہ میں آپ کو مختصراً ایک چھوٹی سی بات، آپ کو ایک کہاوت، اور اسی کے ساتھ ہی یہ اختتام کو پہنچ جائے گا یہ سلسلہ، کہ جو صوفی ہے اس سے کیسے بندہ دور بھاگے۔ اب بابا فرید مسعود گنج شکر سرکار بیٹھے تھے اپنے دوستوں کی محفل، اپنے چاہنے والوں کی محفل میں، ایک آدمی نے آ کے آپ کو سونے کی کینچی تحفے میں پیش کی، آپ نے اسے قبول کرنے سے انکار فرما دیا۔ آپ نے فرمایا کہ کینچی کا کام کاٹنا ہے، ہمارا کام کاٹنا نہیں ہے، ہمیں اگر کوئی تحفہ دینا ہے تو ہمیں سوئی دھاگا دو، ہمارا کام سینا ہے، جوڑنا ہے۔ تو جوڑنے والا جو بھی ہوگا، جہاں بھی ہوگا، جس مذہب ملت سے تعلق رکھتا ہوگا، تو اسے ہر جگہ پہ ویسے ہی پذیرائی ملے گی، ویسے ہی اس کے لیے چاہت کے پھول کھلیں گے لوگوں کے دلوں میں۔ اگر ایٹ دا اینڈ، اگر من روشن کرنا ہے، من کو روشن کرنے کے لیے نور ولایت کا ہونا ضروری ہے، چونکہ بغیر آپ کے پاس چراغ بھی ہو، دیا بھی ہو، تیل بھی ہو، جب تک آپ کے اس دیے کو، آپ کے اس تیل کو اور اس کی لو کو جب تک شعلہ نہیں دکھایا جائے گا، وہ روشن نہیں ہوگا۔ اگر آپ اپنے من کو انلائٹن کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو نور ولایت سے رجوع کرنا پڑے گا۔ نور ولایت باب العلم کی ذات مبارکہ ہے، اور باب العلم کے ذریعے آپ کو مدینۃ العلم، یعنی سرکار رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کی بارگاہ میں آپ کو اپنی ذات کو، اپنی محبت کو، ہر چیز کو فنا کرنا ہوگا، انہیں اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں، سب سے زیادہ چاہت پیش کرنی ہوگی۔ آپ وہ محبت پیش کرتے ہیں تو پھر آپ اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جائیں گے، آپ کو اللہ کی محبت ملے گی، اللہ کی وحدت کا تب جا کے آپ کو احساس ہوگا، اور آپ جب اس محبت میں پہنچیں گے تو پھر یہ جو آپ کے من کی انلائٹنمنٹ ہے، یہ نہ صرف آپ کے دیے کو روشن کرے گی، بلکہ یہ پوری دنیا کے دیوں کو جگمگا دے گی۔ ایسی دنیا اس کے متعلق اب پیشین گوئیاں کی جا رہی ہیں کہ دنیا کو اس خطے کے علاوہ کسی دوسرے سیارے پہ بھی زمینیں ڈھونڈنی چاہیے، چونکہ انسان نے ایسے مہلک ہتھیار ترقی کے نام پہ ایجاد کر لیے ہیں کہ اس دنیا کا خاتمہ کسی بھی سمے ہو سکتا ہے۔ تو اب دیکھیں ہماری جو اس نور ہدایت کے بغیر کی جو تعلیم و ترقی ہے، اس نے کیا کیا، ہماری مہارت تقریب میں بڑھائی، ہم نے ایسے مقصد یہ ہے کہ مہلک ہتھیار تیار کر کے رکھ دیے کہ جس سے ہم نے اپنا مستقبل مخدوش کر دیا۔ وجہ یہ ہے کہ اس میں وہ حکمت نہیں ہے، نور ہدایت نہیں ہے، نور ولایت نہیں ہے۔ انسانیت اگر اس دنیا پہ اپنے غیر یقینی مستقبل کو یقینی بنانا چاہتی ہے تو پھر اسے نور ولایت سے، باب العلم سے جڑنا ہی پڑے گا، ان سے علم کی، نور ہدایت کی خیرات کے لیے ہاتھ اٹھانا ہی پڑیں گے۔ تھینک یو۔